अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्त के आगाज़ में अर्तुल अपने सिपाहियों के पास जाता है और उनसे पूछता है कि आप तैयार हो। दवान कहता है हम तैयार हैं भाई, लेकिन गुमस्तकिन ने हमारे पीछे सिपाही लगा दिए हैं जो हमारी हर हरकत पर नजर रखे हुए हैं, इसलिए हम अब्दुर्रहमान से घोड़े तैयार करवा रहे हैं। अर्तुल कहता है ठीक है। फिर वो तुर्गत और बामसी से कहता है जब उनको इस कार्रवाई के बारे में पता चलेगा तो तुर्तेकिन फौरन हमारे ऊपर चढ़ाई करेगा। तुम उस वक्त कोई इख्तलाफ न करना और तुर्तेकिन के सिपाहियों के सामने लचक दिखाना। इसके बाद अर्तुल दवान को अल्लाह हाफिज कहता है और गले मिलकर बाहर निकल जाता है। खेमे के बाहर चारों तरफ सिपाही मौजूद थे जो उनकी जासूसी कर रहे थे। दूसरी तरफ तुर्तेकिन सरदार बनने के बाद जिरगे वालों से एक पुरजोश खिताब करता है और कहता है हमने कई जंगें लड़ी हैं और मरहूम कुरकुत बे के साए तले हम हर मुश्किल से निकले हैं। अब मैं अपने मरहूम वालिद का बदला लूंगा। अब वक्त आ गया है कि दो दुर्गा कबीले को गद्दारों से पाक कर दिया जाए। सब लोग तुर्तेकिन जिंदाबाद के नारे लगाने लगते हैं। इसके बाद सब लोग खड़े होते हैं और बारी बारी तुर्तेकिन का हाथ चूमते हैं। रात को अर्तुल और सुंगरतेकिन हकीम अर्तुक के पास जाते हैं। हकीम अर्तुक उनको बताता है कि जिरगे वाले लोग तुर्तेकिन को सरदार बनाने के लिए खुश नहीं थे, लेकिन गुमस्तकिन ने उनको रजामंद किया। सुंगरतेकिन कहता है इसका मतलब है ये आदमी कबीले का सरदार नहीं बनना चाहता, तो फिर आखिर ये क्या चाहता है? अर्तुल कहता है ये आदमी इससे भी कोई ऊंचा ओहदा चाहता है। अमीर सादुद्दीन ने लाजमी इसको कोई न कोई लालच दिया हुआ है। इसके बाद हकीम अर्तुक एक शरबत तैयार करता है और उसमें नींद की दवा मिला देता है। इतने में दवान भी वहां आ जाता है। हकीम अर्तुक उसे कहता है मैंने शरबत तैयार कर दिया है, तुम परेशान मत हो, तुम बानो जीजी को जालिमों से बचा कर ले जा रहे हो। दवान कहता है मैं कई जंगों पर गया हूँ लेकिन कभी मौत का खौफ महसूस नहीं हुआ, लेकिन अभी मैं खौफजदा हूँ कि मैं बानो जीजी की हिफाजत नहीं कर सकूंगा। हकीम अर्तुक कहता है अल्लाह उनका साथ देता है जो अच्छे काम करते हैं। इसके बाद हकीम अर्तुक शरबत को एक बर्तन में डालकर दवान को दे देता है। दूसरी तरफ हैमा खातून अर्तुल से पूछती हैं बानो जीजी को यहाँ से भगाने के बाद तुम सच कैसे सामने लाओगे? अर्तुल कहता है मैं गुमस्तकिन को गुस्सा दिलाकर उसका ध्यान अपनी तरफ कराऊंगा। हैमा खातून कहती हैं ये किस तरह का खेल है? अर्तुल कहता है ये खेल नहीं है वालदा, ये जंग है, एक ऐसी जंग जो तलवार की बजाय दिमाग से लड़ी जाएगी। बाद दफा एक आग बुझाने के लिए आपको दूसरी आग लगानी पड़ती है। फिर हैमा खातून कहती हैं कुंदोगदो ने यहाँ से हिजरत करने वाली बात की मुखालफत कर दी है और वो सलजान से भी कोई बात नहीं कर रहा। वो अपने खेमे में अकेला है। अगर उसने जाने से पक्का इनकार कर दिया तो क्या करोगे? अर्तुल कहता है फिर भी हम चले जाएंगे वालदा। हैमा खातून कहती हैं अगर मैंने जाने से इनकार कर दिया तो फिर? अर्तुल कहता है तो फिर मैं उन लोगों के साथ जाऊंगा जो मुझ पर यकीन करते हैं, और अगर किसी ने भी मुझ पर यकीन ना किया तो मैं अकेला चला जाऊंगा। दूसरी तरफ तुर्गत बामसी को कहता है हम बाहर एक नकली लड़ाई करेंगे जिससे सिपाहियों का ध्यान हमारी तरफ हो जाएगा और इस मौका का फायदा उठाते हुए दवान बानो जीजी को निकाल कर ले जाएगा। इतने में दवान भी शरबत लेकर वहां आ जाता है और उनसे पूछता है तैयार हो? बामसी मजाक में कहता है हम बानो जीजी को बचाने के लिए तुर्गत को कुर्बान नहीं कर सकते। तुर्गत भी मजाक में कहता है तुमने मुझे क्या समझा हुआ है? मैं उन रीछों की तरह नहीं हूँ जिनको तुमने अपने ख्वाब में मारा है। बामसी उसके मुंह पर मुक्का मारता है और हंसकर उसे बाहर जाने का इशारा करता है। तुर्गत कहता है आ जाओ। बामसी मुझे हाथ मत लगाना वरना मैं तुम्हें मार दूंगा। तुर्गत बामसी ये क्या कर रहे हो? दवान तुम दूर रहो, जाओ, क्या मुसीबत है, मैं सोने जा रहा हूँ। इसके बाद तुर्गत और बामसी एक दूसरे को मारना शुरू कर देते हैं। सब सिपाही वहां इकट्ठे हो जाते हैं और उन्हें छुड़ाने की कोशिश करते हैं। ये देखकर दवान चुपके से अपने खेमे से निकल जाता है। थोड़ी देर बाद तुर्गत और बामसी को सिपाही पकड़कर अलग कर देते हैं। बामसी वापस अपने खेमे में आ जाता है और बाकी सिपाही भी अपनी अपनी ड्यूटी पर चले जाते हैं। दूसरी तरफ हैमा खातून और उनकी फैमिली तुर्तेकिन को सरदार बनने की मुबारकबाद देने के लिए उसके खेमे में पहुंच जाते हैं। तीनों भाई उसको गले मिलकर मुबारकबाद देते हैं। अर्तुल कहता है मेरी ख्वाहिश है कि तुम इंसाफ और ताकत से अपने कबीले को मजबूत करोगे। तुर्तेकिन शुक्रिया अदा करता है। दूसरी तरफ दवान शरबत लेकर पिंजरे वाले खेमे के बाहर पहुंच जाता है। अस्सलाम वालेकुम भाइयों। वालेकुम सलाम। खैर है दवान, मैं बानो जीजी के लिए गर्म शरबत लाया हूँ। तुम इस कातिल औरत के साथ क्या कर रहे हो? इसके बाद दवान कहता है इस बात का फैसला तो कल अदालत में होगा कि ये कातिल है या नहीं। सिपाही कहता है चले जाओ दवान, हम किसी को भी अंदर नहीं जाने दे सकते। दवान कहता है ठीक है फिर ये तुम पी लो, तुम लोगों की सर्दी कम हो जाएगी। फिर दवान शरबत वाला बर्तन उनके सामने रखकर कहता है अगर तुम्हारा ज़मीर इजाजत दे तो थोड़ा सा बानो जीजी को भी दे देना। यह कहकर वो वहां से चला जाता है और छुप कर उनको देखने लगता है। उसके जाने के बाद दोनों सिपाही वो शरबत पीने लगते हैं। दूसरी तरफ गुमस्तकिन और गोंजा गुल भी तुर्तेकिन के पास पहुंचते हैं और उसको मुबारकबाद देते हैं। तुर्तेकिन साहब से मुखातिब होकर कहता है
میرے والد نے کہا تھا کہ دونوں قبیلوں کا اتحاد ہر چیز سے زیادہ ضروری ہے۔ انشاءاللہ میں قبیلے میں انصاف قائم کروں گا اور کل کی عدالت میں میرے والد کے قاتل کو بھی سزا مل جائے گی۔ دوسری طرف شربت پینے کے بعد سپاہی بے ہوش ہو چکے تھے۔ دوان چپکے سے ان کے پاس جاتا ہے اور ایک سپاہی کی جیب سے پنجرے کے تالے کی چابی نکال لیتا ہے، پھر وہ اندر جاتا ہے اور پنجرے کا تالا کھول دیتا ہے۔ بانو جی کہتی ہے، یہ تم کیا کر رہے ہو دوان؟ تمہیں پتہ ہے تمہارے ساتھ کیا ہوگا؟ دوان کہتا ہے، بھائی نے حکم دیا ہے کہ میں تمہیں نکال کے لے جاؤں تاکہ سچ سامنے لایا جا سکے، جلدی کرو۔ پھر دوان کہتا ہے، ہمیں جانے سے پہلے دونوں سپاہیوں کو اٹھا کر اندر لانا ہے اور ان کو باندھنا ہے۔ دوسری طرف تجتیکن آیت الن کے پاس جاتا ہے اور کہتا ہے، اس غم والے دن میں آپ میرا واحد سہارا ہیں والدہ۔ آیت الن کہتی ہے، میں جانتی ہوں، اس میں کوئی شک نہیں۔ کل کی عدالت میں تم سیدھی سیدھی باتیں کرنا، انصاف میں دیر نہیں ہونی چاہیے ورنہ کسی کے لیے بھی اچھا نہیں ہوگا۔ کچھ لوگوں نے میرے اور کرکت کے بارے میں جھوٹ پھیلائے ہوئے ہیں، کل کی عدالت میں تمہیں یہ بھی پتہ چل جائے گا۔ تجتیکن کہتا ہے، آپ کیا چھپا رہی ہیں والدہ، مجھے بتائیں۔ آیت الن کہتی ہے، یہ میرے لیے بہت تکلیف دہ ہے کہ میں اس بارے میں بات کر رہی ہوں، لیکن اب تم پوچھ رہے ہو، اس لیے قبیلے کے سردار کی حیثیت سے تمہارے لیے بہتر ہے کہ تم بھی یہ باتیں جان لو۔ دوسری طرف گندوگدو گونجا گل کے پاس پہنچتا ہے اور کہتا ہے، میں گمستیکن سے اجازت لے کر آیا ہوں، انہوں نے کہا ہے کہ گونجا گل کچھ اہم باتیں جانتی ہے، اس لیے تم مجھے ہر چیز بتا دو۔ پھر گونجا گل صندوق سے سلجان کا کڑا نکالتی ہے اور گندوگدو کے ہاتھ میں دے دیتی ہے۔ گندوگدو کہتا ہے، یہ کڑا تو میری والدہ نے سلجان کو شادی کے وقت دیا تھا، لیکن یہ تمہارے پاس کیسے آیا؟ گونجا گل کہتی ہے، سلجان خاتون میری سوچ سے بھی زیادہ خطرناک نکلی ہے، میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ وہ اس بوڑھی عورت کو اس کڑے سے خریدنے کی کوشش کر رہی تھی۔ گندوگدو کہتا ہے، مجھے سب کچھ بتاؤ۔ دوسری طرف آیت الن بھی تجتیکن کے کان بھر رہی تھی اور کہتی ہے، سلجان قبیلے میں دوبارہ فتنہ پھیلا رہی ہے اور ہمارے بارے میں جھوٹ پھیلا رہی ہے۔ اتنے میں گوکچے بھی باہر پہنچ جاتی ہے اور چھپ کر ان کی باتیں سننے لگتی ہے۔ پھر آیت الن کہتی ہے، سلجان میرے بارے میں یہ جھوٹ پھیلا رہی ہے کہ شادی سے پہلے کرکت بے کے ساتھ میرے ناجائز تعلقات تھے۔ سلجان نے تب سے ایسی باتیں شروع کی ہیں جب سے گندوگدو نے گونجا گل سے شادی کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ تجتیکن کہتا ہے، تو یہ مسئلہ ہے اس کا؟ آیت الن کہتی ہے، ہاں، میں اس بارے میں بات نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن یہ بہتر ہے کہ تم میرے منہ سے سن لو۔ یہ سن کر گوکچے غصے سے وہاں سے چلی جاتی ہے۔ دوسری طرف گونجا گل گندوگدو کو کہتی ہے، میں جڑی بوٹیاں لینے کے لیے قبیلے سے باہر گئی تھی، میں نے دیکھا کہ اس بوڑھی عورت نے سلجان کا کڑا پھینک دیا تھا اور کہہ رہی تھی کہ میں آیت الن کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتی۔ میں سمجھ گئی کہ سلجان کے ارادے ٹھیک نہیں ہیں۔ میں فوراً واپس آیت الن پھوپھو کو بتانے کے لیے چلی گئی۔ اسی دوران ہم نے سنا کہ اس بوڑھی عورت کی لاش ملی ہے۔ میں دوبارہ اس جگہ گئی جہاں اس بوڑھی عورت نے سلجان کا کڑا پھینکا تھا اور وہ مجھے مل گیا۔ شاید سلجان کڑا ادھر ہی بھول گئی تھی یا اس نے تلاش کیا اور اسے ملا ہی نہیں۔ میں نے کڑا اٹھایا اور چھپا دیا اور ہر چیز سمجھ گئی۔ گندوگدو کہتا ہے، تم کیا سمجھ گئی؟ گونجا گل کہتی ہے، یہی کہ اس بوڑھی عورت کو سلجان نے مارا تھا۔ دوسری طرف گوکچے سلجان کے خیمے میں جاتی ہے اور اس سے پوچھتی ہے، آیت الن خاتون نے جو کہا ہے کیا وہ سچ ہے؟ سلجان کہتی ہے، میری پیاری بہن، تم کب تک دھوکے میں پڑی رہو گی؟ اتنے میں تجتیکن بھی شدید غصے میں سلجان کے خیمے میں پہنچ جاتا ہے۔ گوکچے اس کے سامنے آ جاتی ہے۔ تجتیکن کہتا ہے، میرے راستے سے ہٹ جاؤ، تمہاری شیطان بہن جھوٹ پھیلا رہی ہے کہ آیت الن خاتون اور میرے بابا کے درمیان ناجائز تعلقات تھے جب میری حقیقی والدہ زندہ تھی۔ گوکچے سلجان سے پوچھتی ہے، کیا یہ سچ ہے؟ سلجان کہتی ہے، ہاں یہ سب سچ ہے، لیکن یہ بہتان نہیں ہے۔ تجتیکن پھر غصے سے اس کی طرف بڑھتا ہے اور گوکچے اسے روکنے کی کوشش کرتی ہے۔ دوسری طرف عبد الرحمن اندر جا کر حائمہ خاتون کو بتاتا ہے کہ تجتیکن سلجان خاتون کے خیمے میں داخل ہو گیا ہے۔ یہ سن کر وہ سب سلجان کے خیمے کی طرف بھاگتے ہیں۔ دوسری طرف گونجا گل بھی گندوگدو کو بتاتی ہے کہ سلجان نے کرکت بے اور آیت الن پھوپھو پر بہتان لگایا ہے کہ شادی سے پہلے ان کے درمیان ناجائز تعلقات تھے، اور اس سے بھی بڑھ کر اس نے کہا ہے کہ دورو خاتون کو آیت الن پھوپھو نے مارا تھا تاکہ وہ کرکت بے کی بیوی بن سکے۔ پھر اس نے بانو جی کو یہ باتیں بتا کر بھڑکایا تاکہ وہ ان دونوں کو مار دے، اور یہ سب اس نے اس لیے کیا تاکہ ہم دونوں کی شادی نہ ہو سکے۔ یہ کڑا آپ لے جاؤ اور اپنی والدہ کو دے دو تاکہ وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں کہ ان کی بہو کتنی غیر ذمہ دار ہے۔ دوسری طرف تجتیکن شدید غصے میں تھا اور سلجان سے پوچھ رہا تھا، مجھے بتاؤ تم میرے بابا اور آیت الن کے بارے میں اور کیا جانتی ہو؟ سلجان کہتی ہے، ابھی اور بھی بہت کچھ ہے، اس جاہل عورت نے تمہیں بہت کم بتایا ہے۔ تجتیکن کہتا ہے، بولو۔ سلجان کہتی ہے، کیا تم نے کبھی یہ نہیں سوچا کہ تمہاری والدہ جو ابھی کنویں سے پانی بھی نکال لیتی تھی وہ اچانک کیسے فوت ہو گئی؟ تجتیکن کہتا ہے، کیا مطلب ہے تمہارا؟ سلجان کہتی ہے، تم ابھی تک نہیں سمجھے، ٹھیک ہے میں بتاتی ہوں۔ تمہاری والدہ اور تمہارے والد کا قاتل ابھی بھی تمہارے خیمے میں موجود ہے۔ یہ سن کر تجتیکن غصے سے پاگل ہو جاتا ہے اور گوکچے کو گرا کر سلجان پر حملہ کر دیتا ہے۔ سلجان بھاگ کر خیمے سے باہر نکل جاتی ہے۔ اتنے میں ارطغرل اور دوسرے لوگ بھی وہاں آ جاتے ہیں۔
تجتیکن اپنی تلوار نکال لیتا ہے۔ ارطغرل تجتیکن کو آواز دے کر روکنے کی کوشش کرتا ہے اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔